बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुताले कुरान हकीम बराए सेकंड ईयर के सबक नंबर 5 में नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुश आमदीद। बच्चों, आज के सबक में सूरह निसा के रकू 13 ता 16 के बारे में बात की जाएगी। तो जैसा कि आप पिछले असबाक में देख चुके हैं, हम वन बाय वन एक एक रकू की तफसील जो है वो आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले आज हम इस सबक में रकू 13 ता रकू 16 तक जो अहम मज़ामीन हैं उन पर एक नज़र डालेंगे। उसके बाद वन बाय वन एक एक रकू मुबारका के जो अहम मज़ामीन है, जो अहम मौज़ूआत हैं, उनकी कुछ वजाहत आपको पेश करेंगे ताकि आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने में, एग्ज़ाम की तैयारी करने में कोई दिक्कत ना हो, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। ऐसे लो बेस पे जहां से भी सवाल आ जाए आप बहुत आसानी से उसको सॉल्व कर सकें। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहले हम रकू नंबर 13 ता 16 में जो मज़ामीन जिनका जिक्र हुए उन पे बात करेंगे। तो इन आयात मुबारका में सबसे पहले तो कत्ल खता और कत्ल खता का कफारा और कत्ल अम्द की सजा पर बात की गई। यानी कत्ल खता जो कोई कत्ल हो जाए, गलती से हो जाए, जानबूझकर ना हो, और कत्ल अम्द जानबूझकर कत्ल किया जाए, तो इनका कफारा और सजा वगैरह पर बात की गई है। उसके बाद परवरदिगार आलम ने जहाद के बाज़ अहकामात इन आयात मुबारका में वो बयान किए हैं। मजीद हिजरत की तरगीब और अहकामात इन आयात मुबारका में बयान किए गए हैं। नमाज कसर और नमाज खौफ के अहकाम, नमाज कसर क्या है, नमाज खौफ क्या है, इनके क्या अहकामात हैं, वो इन रकू मुबारका में जो आयात हैं उनमें बयान किए गए हैं। इसके बाद बददियानत लोगों की हिमायत करने की ममानियत, गुनाहों और जुराइम से तौबा की तरगीब। तो ये मौजूआत थे सबक नंबर 5 में, जो कि मुश्तमिल है रकू नंबर 13 था रकू नंबर 16 पे। तो चलें अब हम वन बाय वन एक एक रकू मुबारका के जो मौजूआत हैं उनकी कुछ वजाहत आपको करते हैं। हमारे पास सबसे पहले रकू 13 को डिस्कस करते हैं, जो कि मुश्तमिल है आयत नंबर 92 का आयत नंबर 96 तक, 92 to 96 4 आयत हैं इसमें। अब पहले रकू के मज़ामीन के कुछ अहम निकात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आप इनको अच्छी तरह से समझ लीजिए, नोट कर लीजिए अपने पास कॉपी में, ताकि आपको जरा आसानी हो जाए। तो इस रकू मुबारका में सबसे पहले कत्ल खता और कत्ल अम्द के अहकामात बयान किए गए हैं। कत्ल खता यानी किसी को कत्ल कर दिया जाए गलती से, और कत्ल अम्द यानी किसी को कत्ल कर दिया जाए जानबूझ के। यानी गलती से कत्ल कर देने से मुराद ये है कि किसी को किसी के साथ झगड़ा हो जाए, किसी को मारा जाए, तो ये नियत ना हो उसको कत्ल करूं, लेकिन ज़र्ब ऐसी लग जाए जिससे वो कत्ल हो जाए। तो इरादा कत्ल करने का नहीं था, लेकिन गलती से ज़र्ब ऐसी जगह पे लग गई, ऐसी ज़र्ब लग गई, कत्ल हो गया, तो उसके क्या अहकाम आते हैं। या इरादा कत्ल करने का था, जानबूझकर कत्ल कर दिया, तो उसके बारे में परवरदिगार ने क्या अहकामात नाजिल किए गए हैं। तो कोई मुसलमान गलती से कत्ल हो जाए, इसको हम कत्ल खता कहेंगे। अब यहाँ परवरदिगार के अहकाम है कि अगर कोई गलती से कत्ल हो गया, आपका इरादा कत्ल करने का नहीं था लेकिन गलती से कत्ल हो गया, तो अब कफारा क्या है। कफारा है कि एक मुसलमान गुलाम आजाद करना है, और जो कत्ल हुआ, जो मकतूल है, उसके जो वारिस हैं उनको खून बहा अदा करना है। अब खून बहा क्या होगा। अब खून बहा 100 ऊंट या 100 ऊंटों के मालियत के बराबर जो कीमत है, वो रकम उसके जो वरसा हैं, जो वारिसीन हैं, उनको देना होगा। यानी जो मकतूल कत्ल हो गया है तो उसके जो वारिस हैं, या तो आप उनको पहले तो एक गुलाम आजाद करेंगे और उसके बाद उसके वारिसों को 100 ऊंट या 100 ऊंटों के बराबर मसावी रकम जो है खून बहा के तौर पर देंगे। ये किसको दिया जाएगा, मकतूल के वरसा को अदा की जाएगी। ये जो खून बहा है मकतूल के वरसा को दी जाएगी। अगर मकतूल के वरसा चाहें तो ये खून बहा की रकम माफ भी कर सकते हैं।
کچھ مزید احکامات ہیں کہ اب مقتول مسلمان ہو مگر دشمن قوم سے ہو، کفار کی قوم سے ہو، اس کے جو جتنے بھی جو وارثین ہیں وہ کفار ہیں، تو اس صورت میں کیا کیا جائے گا؟ اس صورت میں کفارہ صرف ایک غلام آزاد کرنے، اب خون وہاں نہیں دیا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ جو مقتول دشمن کی قوم سے ہے اس کے جو ورثہ ہیں، اس کے جو وارثین ہیں وہ کفار ہیں، وہ کفارہ کی رقم جو ہے مسلمانوں کو دی جاتی ہے، کفار کو نہیں دی جاتی۔ تو ایک ایسا مسلمان جو دشمن کی قوم سے تھا اگر وہ قتل ہو گیا تو کفارہ میں صرف غلام کو آزاد کرنا ہے۔ ایک اور حکم ہے کہ مسلمان مقتول ایسی قوم سے ہو جس کے ساتھ کوئی معاہدہ ہو، یعنی کسی مسلمان مقتول ہے اور کسی ایسی قوم سے ہے جس کے ساتھ مسلمانوں کا معاہدہ ہے، تو اس صورت میں پروردگار کا حکم ہے کہ کفارہ جو ہوگا ایک مسلمان آزاد کرنا ہے اور خون بہا ادا کرنا ہے۔ اب اگر اوپر جو صورتیں بیان کی گئی ہیں ان میں غلام میسر نہ ہو، ایک غلام آزاد کرنا ہے تینوں صورتوں میں، اگر غلام میسر نہیں ہے تو کیا کرنا ہے؟ تو اس صورت میں متواتر 2 ماہ کے روزے رکھنے ہوں گے، 60 ڈیز متواتر، درمیان میں کوئی بریک نہیں کرنی۔ اس کے بعد اس رکوع مبارکہ میں قتل عمد کے بارے میں، یہ تو قتل خطا تھی، اب قتل عمد کے لیے انتہائی سخت وعید آئی ہے، یعنی جان بوجھ کر دوسرے مسلمان کو قتل کیا گیا ہے، تو جو شخص کسی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کرے تو اس کی سزا پروردگار عالم نے جہنم مقرر کی، تو اس کی سزا جہنم ہے، اور جس میں وہ مدت رہے گا، اور اس پر اللہ کا غضب ہوگا اور اس کی لعنت ہوگی، اللہ کا غضب اور لعنت ہوگی، وہ جہنم میں رہے گا، مدت جہنم میں رہے گا۔ اس کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اس رکوع مبارکہ میں اگلی آیات میں مسلمان ہونے کے لیے ایمان کا ظاہری اقرار ہی کافی ہے۔ تو جنگ ہوتی تھی، جنگ میں اس طرح ہوتا تھا کہ کفار کے ساتھ جنگ ہوتی تھی تو کچھ لوگ آ کے السلام علیکم کہہ دیتے تھے، کچھ لوگ آ کے ظاہر کرتے تھے وہ مسلمان ہیں، تو اگر کوئی وہ ہوتے کافر تھے لیکن ظاہر کرتے تھے مسلمان ہیں، تو پروردگار نے کہا اگر کوئی یہ ظاہر کر دے گا مسلمان ہوں تو بس اس کے ایمان کے لیے یہ کافی ہے۔ تو اس میں بات یہ کہ میدان جہاد میں جو اسلام کا اظہار کر دے، میں مسلمان ہوں، تو اس کے قتل سے ہاتھ روک دیا جائے۔ پروردگار نے کہہ دیا ہے اس کا اب قتل نہیں کرنا، اس نے اظہار کر دیا وہ مسلمان ہے، تو اب مسلمانوں کو حکم دیا ہے کہ اس کو قتل نہیں کرنا، شبہ کی بنیاد پر قتل نہ کیا جائے، یعنی آپ کو شک ہے کہ یہ کافر ہے، یہ اپنی جان بچانے کے لیے مسلمان ہونا ظاہر کر رہا ہے، تو اس کو اس صورت میں بھی اس شک پر بھی قتل کرنے سے پروردگار نے منع کیا ہے۔ البتہ تحقیق کی جا سکتی ہے، بندہ اگر مسلمان ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے میدان جہاد میں تو تحقیق کی جا سکتی ہے، اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ اور ذاتی مفاد یا مال غنیمت کے حصول کی خاطر کسی کے اسلام کو رد کرتے ہوئے اسے قتل کرنا جائز نہیں، یعنی جنگ ہو رہی ہے کفار کے ساتھ اور مسلمان چاہ رہا ہے کہ اس کافر کو قتل کروں تو اس کا جو مال غنیمت ہے وہ مجھے مل جائے گا اس لیے قتل کر دے، اور وہ اسلام ظاہر کر رہا ہے، اس نے اسلام ظاہر کر دیا اور آپ اس کو اس لیے قتل کر دیتے ہیں کہ چلو مجھے کوئی ذاتی مفاد مل جائے گا، مجھے مال غنیمت مل جائے گا، تو اس قتل کو جائز قرار نہیں دیا گیا ہے۔ اس رکوع مبارکہ میں اگلی آیات میں جہاد کرنے والوں کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ اللہ کی نظر میں بہت زیادہ افضل ہیں، جو لوگ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں اللہ کی نظر میں بہت زیادہ افضل ہیں، ان کا درجہ بغیر معذوری جہاد میں شامل ہونے والوں سے بہت زیادہ ہے۔ دیکھیں جو بغیر معذوری جہاد میں شامل نہیں ہوئے تو ان کا جو رتبہ ہے، جو جہاد میں شامل ہوئے ہیں ان کا رتبہ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ اس کے بعد ایک اور بات ہے کہ جب سب کا جہاد کے لیے نکلنا لازم نہ ہو، دیکھیں 2 کنڈیشن ہوں گی، ایک کنڈیشن ہے کہ جہاد سب پر واجب ہو گیا، دوسری کنڈیشن ہے کہ مجاہدین موجود ہیں کوئی سرحدی جگہ پر، سب کے لیے جہاد پر نکلنا لازم نہیں ہے، تو اس صورت میں جہاد کرنے اور نہ کرنے والے دونوں کے لیے اچھی جزا کا وعدہ ہے۔ دیکھیں جب تو جہاد لازم ہے
تو ان کے لیے جزا ہوگی جو جہاد کر رہے ہیں یا جو معذوری کی وجہ سے جہاد نہیں کر رہے ہیں تو ان کے لیے جزا ہوگی، لیکن جب جہاد کے لیے نکلنا لازم نہ ہو تو جہاد کرنے اور نہ کرنے والے دونوں کے لیے اچھی جزا کا وعدہ ہے، لیکن تاہم ان کے درجات میں فرق ہوگا۔ جو اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں ان کے درجات زیادہ بلند ہوں گے اور جو جہاد نہیں کر رہے ان کے درجات کم ہوں گے۔ تو یہ 13ویں رکوع کے مضامین تھے، ان کو آپ ایک دفعہ پڑھ لیجئے ترجمہ مبارکہ کو، تو امید ہے کہیں سے بھی کوئی سوال آ جائے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔